ہم نے اپنے رشتہ دار کو گھر خریدنے کے لیے قرضہ دیا تھا، ہم اس کی زکوٰۃ بھی ادا کر رہے ہیں، اور ان لوگوں کے لیے قرضہ اتارنا مشکل ہو رہا ہے، تو کیا ہم زکوٰۃ یا صدقہ ان کو دے سکتے ہیں؟ دے سکتے ہیں، لیکن آپ مجرا نہیں کر سکتے، اپنے قرض میں منہا نہیں کر سکتے، اپنے قرض میں سے لیس نہیں کر سکتے زکوٰۃ کو، اس کو دو، اس کو مالک بناؤ، پھر مالک بننے کے بعد میں پھر کہو لاؤ میرا قرضہ، نہ دے تو بجاؤ اس پر، پکڑو اسے اپنا قرضہ، اس کو مالک بنا کر اس کے ہاتھ میں جانے کے بعد آپ اپنے قرضے میں وصول کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے جمع خرچ کر لیا گھر میں بیٹھ کر کہ میری $100 زکوٰۃ نکلی، وہ قرضے میں سے میں نے 100 لیس کر دیا، ایسا نہیں کر سکتا۔ زکوٰۃ غریب کے ہاتھ میں جانی، مالک بنانا ضروری ہے، بس اگر وہ قرضہ ادا نہیں کر سکتا تو اس کو زکوٰۃ دو، پھر اس سے واپس لو، اپنے قرضے میں واپس لو۔